Assalamu alaikum, dear students. It's me, Nur Islam from Sina School. So, dear student, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मिक्सिंग मटेरियल. आज के टॉपिक में हम मिक्सचर के बारे में, उसके जो टाइप्स है उसके बारे में डिस्कस करेंगे और साथ साथ में सोल्यूशन के बारे में कि ये सोल्यूशन क्या है इसको हम डिस्कस करेंगे. सबसे पहले है मिक्सिंग मटेरियल. When two or more material are combined, it is called mixing material. इसका मतलब क्या है? जब मैं दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को मिलाऊंगा तो उसको हम कहेंगे मिक्सिंग मटेरियल. फॉर एग्जांपल, मैं क्या करता हूँ कि सलाद बना रहा हूँ ना, तो उसमें टमाटर, उसके साथ मिर्च, खीरा और प्याज, ये सारी चीज़ें मैं क्या कर रहा हूँ, मिक्स कर रहा हूँ ना, इसको कहते हैं मिक्सिंग मटेरियल. या मैं रेत में क्या कर रहा हूँ, कॉइन डाल रहा हूँ, उसको मिक्स कर रहा हूँ, या दूसरी चीज़ें मैं रेत में वो मिक्स कर रहा हूँ, इसको कहते हैं मिक्सिंग मटेरियल. अब आते हैं मिक्सचर के. मिक्सचर किसे कहते हैं? When two or more than two substances are mixed together in any proportion, they form a mixture. जब दो या दो से ज्यादा सब्सटेंसेस वो मिक्स हो जाए, एक दूसरे के साथ मिल जाए और किसी भी तनासुब में या किसी भी मिकदार में, तो उसको हम नाम देंगे मिक्सचर का. फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास है एग्जाम्पल, यहाँ पर आप देखते हैं ईयर. ईयर को हम कहते हैं मिक्सचर. ये क्या है? हमारे पास मिक्सचर है. ईयर में अगर आप देख लो तो हमारे पास है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सारी गैसेस क्या है मौजूद है. तो ये गैसेस का ये क्या है? एक मिक्सचर है. गैसेस का ये नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, ये सारी गैसें मिक्स होके क्या बनाते हैं? हवा. तो हवा इन गैसों का मिक्सचर है. तो अगर देख ले, मैंने कहा था कि when two or more than two substances, जब दो या दो से ज्यादा चीजें मिक्स टुगेदर आपस में मिल जाए इन एनी प्रोपोर्शन, किसी भी मिकदार में, किसी भी तनासुब में, तो वो क्या बनाता है? हमारे पास मिक्सचर. तो ईयर में आप अगर देख ले तो नाइट्रोजन कितनी है प्रोपोर्शन इसकी? 78% नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन 21% है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो 0.04% है. तो ईयर हमारे पास क्या है? एग्जाम्पल है मिक्सचर की. फिर है साल्ट सोल्यूशन. तो साल्ट भी क्या है? ये भी एक मिक्सचर की एग्जांपल है. हम पानी में क्या करते? साल्ट को डालते हैं और उसको मिक्स करते हैं. तो ये क्या है? ये भी एक मिक्सचर है. शुगर सोल्यूशन, ये भी हमारे पास मिक्सचर की एग्जांपल है. तो आगे इस पॉइंट की तरफ. कंस्टिट्यूएंट रिटेन इट्स प्रॉपर्टी एंड ए मिक्सचर. जो भी चीज़ें मिक्सचर में मौजूद होती है वो क्या करती है? अपनी खसूसियात बरकरार रखती है. मिसाल के तौर पर हम क्या करते हैं? पानी में साल्ट को यानी नमक को डालते हैं और उसको मिक्स करते हैं. जब हम उसको मिक्स करते हैं तो पानी क्या हो जाते हैं? नमकीन हो जाते हैं. जब हम पानी पीते हैं तो हमें एहसास होता है कि ये पानी क्या है? नमकीन है. इस तरह हमारे पास है शुगर यानी चीनी. चीनी क्या है? ये स्वीट है. ये हमारे पास क्या है? ये मीठा है. जब हम शुगर को या चीनी को पानी में मिलाते हैं, उसको मिक्स करते हैं और फिर उस पानी को हम पीते हैं, तो वो पानी क्या हो जाता है? वो भी मीठा हो जाता है और हमें एहसास होता है कि ये पानी क्या है? मीठा है. तो इसका मतलब ये है कि कंस्टिट्यूएंट रिटेन इट प्रॉपर्टी इन ए मिक्सचर. जितनी चीज़ें भी मिक्सचर में मौजूद होगी वो अपनी खसूसियात बरकरार रखेगी. तो इसका ये मतलब है. अब हमारे पास है मिक्सचर के दो टाइप्स. कौन कौन से हैं? सबसे पहला टाइप है होमोजीनियस मिक्सचर. एक टाइप हमारे पास मिक्सचर का वो क्या है? होमोजीनियस मिक्सचर. और दूसरा टाइप है हमारे पास मिक्सचर का हेट्रोजीनियस मिक्सचर. सबसे पहले हम पढ़ेंगे होमोजीनियस मिक्सचर, जिसको हम नाम देते हैं सोल्यूशन का. डिफिनीशन इसकी क्या होगी? ए मिक्सचर इन विच पार्टिकल इज यूनिफॉर्म थ्रू आउट. वो मिक्सचर जिसमें हमारे पास क्या होता है? कंपोजिशन
A mixture in which composition is uniform throughout. کیا ہو ہوموجینس میچر ہم کس میچر کو کہیں گے؟ وہ میچر جس میں کیا ہو کمپوزیشن جو مٹیریل کی وہ کیا ہو، وہ ترتیب کے ساتھ ہو، برقرار ہو، سیم ہو. فار ایگزامپل ہمارے پاس میں ایگزامپل دیتا ہوں وہ آپ لوگوں کو. جب ہم سالٹ کو کیا کرتے ہیں پانی میں مکس کرتے ہیں، اس کو ڈیزولو کرتے ہیں، جب وہ کمپلیٹلی پانی میں ڈیزولو ہو جاتے تو کیا ہو جاتا ہے؟ وہ پانی میں اس طرح تو نہیں ہوتا کہ بس پانی کے بیچ میں نمک موجود ہے اور اوپر نہیں ہے، بلکہ اس کا مطلب کیا ہے؟ یونیفارم کا مطلب کمپوزیشن، کہ پانی میں جب وہ سالٹ مکس ہو جائے تو اس کی کمپوزیشن وہ یونیفارم ہوگی تھرو آؤٹ مکسچر. اس کا مطلب ہے کہ پانی کے اوپر بھی کیا ہوگی؟ وہ نمک کی کمپوزیشن سیم ہوگی، اس کے پانی کے درمیان بھی نمک کی کمپوزیشن وہ سیم ہوگی، اور پانی کے نیچے یعنی پانی کے سب سے نیچے جو حصہ ہے اس میں بھی سالٹ کی یا نمک کی کمپوزیشن وہ کیا ہوگی؟ سیم ہوگی. پانی میں اگر آپ نمک کو ملاتے ہیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ مکس ہو جاتا ہے، اور جب آپ پانی پیتے ہو تو ہر جگہ آپ کو نمک ملتا ہے. تو یونیفارم کمپوزیشن کا یہ مطلب ہے. ڈائیگرام میں آپ کو دیکھ رہے ہو کہ یہ کیا ہے؟ ایک یونیفارم کمپوزیشن ہے. ہمارے پاس کیا ہو گئی؟ ایک ترتیب کے ساتھ جو ہے مکسچر میں وہ مٹیریل یا سبسٹانسز کیا ہے؟ وہ کمپوزیشن یونیفارم اس کی ترتیب کے ساتھ ہے. دوسرا ایگزامپل ہے ہمارے پاس ایئر. اگر آپ دیکھ لیں تو ایئر میں ہمارے پاس کیا ہے؟ کاربن ڈائی آکسائڈ موجود ہے، نائٹروجن گیس موجود ہے، اس کے ساتھ کیا کیا آکسیجن موجود ہے. تو یہ کیا ہے؟ اس کی پروپورشن جو ہے وہ ایئر میں کاربن ڈائی آکسائڈ، نائٹروجن اور آکسیجن کی جو تناسب ہے وہ تو ڈفرینٹ ہے، لیکن اگر آپ دیکھ لیں تو ایٹماسفیئر میں یہ کیا ہوگی؟ اس کی کمپوزیشن وہ یونیفارم ہوگی، ترتیب کے ساتھ ہوگی. پھر دوسرا ایگزامپل ہے کاربونیٹڈ ڈرنک. کاربونیٹڈ ڈرنکس کسے کہتے ہیں؟ ہمارے پاس ہو گئے پیپسی ہو گئے، کوکو کولا ہو گئے، گورمے ہو گئے، یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ ڈیو ہو گئے، یہ ساری چیزیں ان کو ہم کہتے ہیں کاربونیٹڈ ڈرنکس. اس میں کیا ہوتا ہے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو پریشر کے ساتھ اس واٹر میں ڈیزولو کرتے ہیں تو اس سے بن جاتے ہیں کاربونیٹ ڈرنک. کاربونیٹ ڈرنک میں کیا موجود ہوتا ہے؟ واٹر ہوتا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتا ہے، شوگر، یہ سارے کیا ہو؟ اس کی یونیفارم کمپوزیشن ہوتی ہے اور اس سے بن جاتا ہے کاربونیٹڈ ڈرنک. پھر ہمارے پاس کچھ ایگزامپل ہے ہوموجینس مکسچر کے، جیسے کہ بنانا شیک، یہ بھی ہمارے پاس ایگزامپل ہے ہوموجینس مکسچر کا. وینیگر، یہ بھی ہمارے پاس ایگزامپل ہے ہوموجینس مکسچر کا. ہوموجینس مکسچر میں کیا ہوگا کہ پارٹیکل کی جو کمپوزیشن ہوگی وہ کیا ہوگی؟ وہ یونیفارم ہوگی تھرو آؤٹ دا مکسچر. مکسچر میں اس کی کمپوزیشن وہ یونیفارم ہوگی. اس طرح نہیں ہوگا ایک جگہ نمک زیادہ ہوگا پانی میں اور دوسری جگہ کم، بلکہ وہ پانی میں ساری جگہ پر کیا ہو گئے؟ یونیفارم پھیل گیا ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں ہوموجینس مکسچر، اور اس کو ہم نام دیتے ہیں سولوشن. اس کو ہم پھر پڑھیں گے. دوسرا ہے ہمارے پاس مکسچر کا ٹائپ، اس کو ہم نام دیتے ہیں ہیٹروجینس مکسچر. ڈیفینیشن کس طرح ہے؟ مکسچر ان وچ کمپوزیشن از ناٹ یونیفارم تھرو آؤٹ. وہ مکسچر جس میں کمپوزیشن وہ یونیفارم یعنی سیم یا ترتیب کے ساتھ نہیں ہوگی، اس ٹائپ آف مکسچر کو ہم نام دیں گے ہیٹروجینس مکسچر. فار ایگزامپل ہمارے پاس کیا ہے؟ سلاد. سلاد میں ہم کیا کرتے ہیں؟ اس میں ہمارے پاس ٹماٹر موجود ہوتے ہیں، کھیرا موجود ہوتا ہے، مرچ موجود ہوتا ہے، اس طرح کیا پیاز موجود ہوتا ہے. تو جب ہم سلاد بناتے ہیں تو اس میں بعض جگہ پر ٹماٹر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، بعض جگہ پر کیا ہوتی ہے؟ پیاز کی مقدار وہ زیادہ ہوتی ہے. تو اس کی کمپوزیشن وہ تھرو آؤٹ دا مکسچر کیا ہے؟ وہ ڈفرینٹ ہے. تو اس ٹائپ آف مکسچر کو ہم نام دیتے ہیں ہیٹروجینس مکسچر. مکسچر کین بی سیپریٹڈ بائی اے فزیکل میتھڈ. اس کا کیا مطلب ہے کہ مکسچر کو ہم فزیکل یعنی جسمانی طور یا طریقے سے ہم سیپریٹ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس ہے سالٹ واٹر. ہم کیا کرتے ہیں؟
سالٹ کو یعنی نمک کو پانی میں ملاتے ہیں تو وہ کمپلیٹلی ڈیزولو ہو جاتے ہیں. یہ ہمارے پاس ایک مکسچر بن گیا, ہوموجینئس مکسچر یا سلوشن بن گیا. تو جب ہم پانی کو آگ پر رکھیں گے تو وہ بوائل ہوگا. جب وہ کیا ہوگا بوائل ہوگا تو ایک ٹائم پر وہ کیا ہوگا پانی ایواپوریٹ ہوگا ایٹماسفیئر میں ان دا فارم آف ویپرز. تو کیا ہوگا جب پانی ختم ہو جائے گا تو بول کے نیچے ہمارے پاس کیا رہ جائے گا, وہ سالٹ. جو سالٹ ہم نے پانی میں ڈیزولو کیا تھا وہ ہم نے دوبارہ سیپریٹ کیا ہے کس میتھڈ سے, فزیکل میتھڈ کے. اس طرح دوسرا ایگزامپل ہے جب ہم آئرن پیسز کو وہ سینڈ میں یعنی ریت میں ملاتے ہیں, مکس کرتے ہیں, تو اس کو ہم پھر فزیکل میتھڈ کے ساتھ طریقے سے کے ساتھ کس طرح سپریٹ کریں گے. تو کیا کرتے ہیں ہم میگنیٹ کو اٹھاتے ہیں اور اس ریت میں رکھ دیتے ہیں. جتنے بھی سارے آئرن کے جو پارٹیکل ہے وہ میگنیٹ کے ساتھ اٹریکٹ ہو جاتے ہیں, چپک جاتے ہیں. تو اس طرح ہم اس کو آئرن کو ریت سے سپریٹ کرتے ہیں بائی فزیکل میتھڈ یعنی جسمانی طریقے کے ساتھ. پھر ایگزامپل میں ہمارے پاس آ جاتے ہیں ہیٹروجینس مکسچر میں سلاد, مکس نٹس, سینڈ اینڈ بوائلڈ پیزا. یہ سارے کیا ہے ایگزامپل ہے ہیٹروجینس مکسچر کے, یہ سارے ایگزامپل ہے. پھر ہے ہمارے پاس دوسرا ٹاپک سولوشن. ہوموجینس مکسچر کو ہم نام دیتے ہیں سولوشن کا. اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ اے ہوموجینس mixture of two or more substances is called solution. جب بھی دو یا دو چیزوں سے زیادہ جو چیزیں وہ کیا ہو جاتے ہیں مکس ہو جاتی ہیں, اور وہ جو ہمارے پاس کیا کرتے ہیں وہ مکسچر کس چیز کا ہوگا, وہ مکسچر ہوگا ہوموجینس مکسچر. A homogeneous mixture of two or more substances is called solution. جب دو یا دو سے زیادہ چیزوں کو ہم مکس کریں گے اس کا مکسچر بنائیں گے, لیکن وہ مکسچر ہمارے پاس ہوموجینس مکسچر ہوگا تو اس کو ہم نام دیں گے سولوشن کا. پھر دوسرا ڈیفینیشن اس کی اس طرح بھی ہم کر سکتے ہیں. A solution is a special mixture where one material dissolves completely into another material. سولوشن کیا ہے ہمارے پاس ایک اسپیشل مکسچر ہے جس میں ایک مٹیریل وہ کمپلیٹلی ڈیزولو ہوگا دوسرے مٹیریل میں. فار ایگزامپل ہمارے پاس واٹر میں ہم جب نمک کو ملاتے ہیں ڈیزولو کرتے ہیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے ایک سولوشن بن جاتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں سالٹ سولوشن. دوسرا ہوتا ہے شوگر سولوشن. پھر سولوشن میں ہمارے پاس دو مین کمپوننٹ ہے, اس کو آپ نے دھیان سے سمجھنا ہے. ایک کو ہم نام دیتے سولوٹ اور دوسرے کو ہم نام دیتے ہیں سالوینٹ. سولوٹ the material that is dissolved and solvent. وہ مٹیریل جو سولوشن میں جو سالوینٹ موجود ہوتا ہے اس میں ڈیزولو ہو جائے تو اس کو ہم دیتے ہیں نام سولوٹ کا. فار ایگزامپل شوگر اینڈ واٹر. یہ ایگزامپل کے ذریعے میں آپ کو سولوٹ اور سالوینٹ کو ایکسپلین کرتا ہوں. جب ہم واٹر میں شوگر کو ملاتے ہیں تو یہ شوگر کیا ہے, یہ کم مقدار میں ہم واٹر میں مکس کرتے ہیں ڈیزولو کرتے ہیں تو شوگر کو ہم کہیں گے سولوٹ. یہ شوگر جو ہے یہ سالوینٹ یعنی واٹر میں کیا ہوتا ہے ڈیزولو ہوتا ہے, حل ہوتا ہے, اور اس کی جو مقدار ہے وہ کیا ہوتی ہے کوانٹٹی اس کی کم ہوتی, تو اس کو ہم نام دیتے ہیں سولوٹ کا. دوسرا ہے سالوینٹ. شوگر ہے اور دوسرا ہے واٹر. تو شوگر ہمارے پاس سولوٹ ہے وہ کیا ہوتا ہے واٹر میں ڈیزولو ہوتا ہے, اور سالوینٹ جو ہے وہ ہمارے پاس واٹر ہے. The material that dissolve solute and وہ مٹیریل یا وہ سبسٹانس جو اپنے اندر دوسرے سبسٹانس کو ڈیزولو کریں گے اس کو ہم نام دیں گے سالوینٹ کا. یعنی ایگزامپل کو دیکھ لیں, یہ ہے شوگر اینڈ واٹر. تو شوگر اس میں کیا ہوگا سولوٹ ہوگا کیونکہ یہ واٹر میں ڈیزولو ہوتا ہے حل ہوتا ہے, اور واٹر ہمارے پاس سالوینٹ ہوگا کیونکہ یہ شوگر کو یعنی چینی کو اپنے اندر کیا کرتا ہے ڈیزولو کرتا ہے. پھر دوسرا ایگزامپل ہے سالٹ اینڈ واٹر. یہ بھی ہمارے پاس ایک سملر ایگزامپل ہے سولوشن کی. تو ہوموجینس مکسچر کو ہم سولوشن بھی کہتے ہیں, اور سولوشن کی ڈیفینیشن ہے کہ ہوموجینس مکسچر آف ٹو
or more substances is called solution. Solution के example है sugar and water, salt and water, lemon juice and water, coffee and hot water, tea and water और soft drink. तो ये शुगर एंड वाटर, शुगर हमारे पास सॉल्यूट है, वाटर हमारे पास सॉल्वेंट है, साल्ट एंड वाटर में साल्ट हमारे पास सॉल्यूट है और वाटर हमारे पास क्या है, सॉल्वेंट है. इधर डायग्राम में मैंने आपको ड्रा किया, ये एक चम्मच है, उसमें क्या है, नमक है, साल्ट है. तो साल्ट को हमने कितने मिकदार में, कम क्वांटिटी में लिया है, तो ये क्या है, ये सॉल्यूट है. और ये बॉल है, इसमें हमारे पास वाटर मौजूद है. तो इस कप में हमारे पास जो वाटर मौजूद है, इसको हम नाम देते हैं सॉल्वेंट का. जब हम ये नमक इसमें डालेंगे और इसको स्टर करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये नमक इस पानी में डिसॉल्व हो जाएगा. तो मैं एक बार फिर आपको बता रहा हूँ, वो चीज़, वो मटेरियल जो पानी में डिसॉल्व होगा, उसको हम कहेंगे सॉल्यूट. और वो चीज़ जो किसी सॉल्यूट को अपने अंदर डिसॉल्व करेगा, उसको हम नाम देंगे सॉल्वेंट का. मिक्सचर क्या है हमारे पास के दो या दो से ज्यादा चीजें जब आपस में मिक्स हो जाते हैं एनी प्रोपोर्शन, किसी भी मिकदार या तनासिब में, तो उसको हम मिक्सचर कहेंगे. मिक्सचर के हमारे पास दो टाइप से, एक को हम नाम देते हैं होमोजीनियस मिक्सचर, जिसको हम सॉल्यूशन भी कह सकते हैं, और दूसरा है हेट्रोजीनियस मिक्सचर, जिसको हम, जो कि हमारे पास क्या होगा, दूसरा टाइप है इसका. और सोल्यूशन में क्या होगा, सोल्यूशन हमारे पास एक होमोजीनियस मिक्सचर है, जिसमें दो या दो से ज्यादा सब्सटेंस क्या हो जाते, मिक्स होते हैं. और इसमें हमारे पास सोल्यूशन में दो मेन कंपोनेंट होते हैं, एक को हम नाम देते हैं सॉल्यूट का और दूसरे को हम नाम देते हैं सॉल्वेंट का. और हमारे पास जो एग्जांपल है सोल्यूशन के, वो है शुगर एंड वाटर, साल्ट एंड वाटर, सॉफ्ट ड्रिंक, लेमन जूस एंड वाटर. ये सारे हमारे पास एग्जांपल है किस चीज़ के, सोल्यूशन के. बेटा अगर आपको किसी पॉइंट की समझ नहीं आ रही हो, तो काइंडली आप मुझसे ऑनलाइन सेशन में पूछ सकते हैं फ्राइडे के दिन. वस्सलाम.